बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अस्सलाम वालेकुम। मैं हूं आपकी जान मुसद्दिकुर रहमान फ्रॉम द इन्वेस्टमेंट क्लब। लाहौर में एलडीए ने न्यू इलीगल सोसाइटीज की लिस्ट जारी कर दी है। साथ ही साथ मुझे ऐसा लगता है मेरा फर्ज बनता है हर 6 मंथ्स में आप लोग के सामने रिसर्च के थ्रू लिस्ट रखूं जिसमें फेक सोसाइटीज भी शामिल हों, और इस लिस्ट में मैंने वो सोसाइटीज भी शामिल की हैं जो अगले 5 साल में, जिसमें ऑलरेडी आप लोग की इन्वेस्टमेंट होगी, 2 से 3 साल हो चुके होंगे उन सोसाइटीज को, लेकिन स्टिल आई बिलीव कि अगले 5 से 6 सालों में भी वो सोसाइटीज आप लोग को प्रॉफिट देने के काबिल नहीं है। तो इस लिस्ट के बाद, इस वीडियो देखने के बाद आप लोग को पता चल जाएगा कि किन सोसाइटीज से हमने बचना है और किन सोसाइटीज में, जिसमें ऑलरेडी आप लोग की इन्वेस्टमेंट है, वहां से अपनी इन्वेस्टमेंट को निकालना है एज सुन एज पॉसिबल। मैं रिक्वेस्ट करता हूँ आप सब लोगों से, जो भी वीडियो देख रहे हैं अपने यार दोस्तों के साथ भी शेयर करें, अपने फैमिली एंड रिलेटिव्स के साथ भी शेयर करें, ताकि हर वो शख्स आने वाले फ्रॉड से बच सके और नुकसान से बच सके। मजीद वीडियो बढ़ने से पहले जो भी चैनल में नए हैं उन सब से मेरी रिक्वेस्ट है, आप लोग वीडियो देखते हैं सब्सक्राइब नहीं करते हैं, ये ज्यादती है आप लोग की तरफ से। साथ ही साथ कमेंट सेक्शन में जरूर बताइएगा कि इनमें से किन सोसाइटीज में आप लोग की इन्वेस्टमेंट है, ताकि हम लोग बात कर सके वहां से कैसे एग्जिट लिया जाए। देखिए, सबसे पहले मैं नाम लेना चाहूंगा एनएफसी फेज 2 का। एनएफसी फेज 1 वाज अ सक्सेसफुल सक्सेस, एंड एनएफसी फेज 2 की बसाते खुद लोकेशन बहुत अच्छी है, लेकिन चूंकि वो एक कोऑपरेटिव सोसाइटी है और वहाँ पे जो गवर्नमेंट है उनका बिल्कुल भी फोकस नहीं है। पास्ट 2-3 ईयर्स से वहाँ पे एक ईंट यहाँ से वहाँ नहीं हुई है। जो भी शख्स पोजेशन वाला प्लॉट, सस्ता प्लॉट लेना चाहता है घर बनाने की नीयत से, इवन दो एनएफसी फेज 2 में एज सच फैसिलिटीज नहीं है रिहाइश के लिए, लेकिन आप लोग को बहुत सस्ते प्लॉट मिल जाते हैं। लिस्ट में इसका नाम शामिल करना इसलिए ज़रूरी था क्योंकि मुझे ऐसा लगता है जो भी शख्स इसमें लेगा, अगर तो गवर्नमेंट का यही राय अमल हुआ इस सोसाइटी की तरफ, तो उन लोगों को कोई भी प्रॉफिट नहीं होगा अगले 3 से 5 सालों में। वीडियो के एंड में मैं इलीगल सोसाइटीज का लाजमी नाम लूंगा, वो ज़रूर देखिएगा। साथ ही साथ ड्रीम हाउसिंग सोसाइटी जो कि रायवन रोड पे है, स्टार्ट में लोग जब आए तो इन्होंने बहुत अच्छी अच्छी डील्स भी दिए, बने हुए घर भी ये लोग प्रोवाइड कर रहे थे, लेकिन अनफॉर्चुनेटली फ्रॉम द पास्ट 1-2 ईयर्स वहाँ पे कोई काम नहीं चल रहा, जिसकी बुनियाद पे इस लिस्ट में शामिल कर। थर्ड नंबर पे आता है विक्टोरिया सिटी, शेरावाला ग्रुप का प्रोजेक्ट था। इनके पिछले पास्ट में हाई राइज बिल्डिंग्स में तो काफ़ी सक्सेसफुल रहे थे, लोगों को रिटर्न्स भी दिया, जिसकी बुनियाद पे लाहौरियों ने कहा, इवन डीलर्स ने भी इसमें इन्वेस्टमेंट की, लेकिन फ्रॉम द पास्ट 2-3 ईयर्स नो सच डेवलपमेंट हैज़ बीन शोन, जिसकी बुनियाद पे हम कह सकें कि ये अगले 3 से 4 सालों में आपको अच्छे रिटर्न्स दे सकते हैं। लाहौर इंटरटेनमेंट सिटी, काला शाह काकू पे जब ये आया, अल जलील वालों का प्रोजेक्ट था, मैं चिल्ला चिल्ला के कह रहा था इसमें इन्वेस्टमेंट ना करें, वहाँ पे कॉम्पैक्ट लैंड मौजूद ही नहीं है अकॉर्डिंग टू माई नॉलेज, ठीक है। और लेकिन अनफॉर्चुनेटली फ्रॉम द पास्ट 10 डेज मुझे मोर देन 20 लोगों ने कांटेक्ट किया है, जिसमें वो लोग कह रहे हैं कि हमने उसमें इन्वेस्टमेंट कर ली थी, हम अब क्या करें, ठीक है। उनको भी सोल्यूशन देने की कोशिश करूंगा। इस लिस्ट में उसका नाम इसलिए डाल रहा हूँ कि आप लोग को भी अगर कोई भी डीलर या कोई भी मार्केटिंग कंपनी लाहौर इंटरटेनमेंट सिटी के लिए कॉन्टैक्ट करे, उनका नंबर ब्लॉक करे। और गाली या बदवा का मैं आप लोग को वो नहीं कि मोटिवेट नहीं कर सकता, लेकिन बहुत बुरी चीज़ है ये, यू डोंट हैव टू इन्वेस्ट इन दैट। नुकसान होगा आप लोग को। उसके बाद फिर वहाँ की जो लोकल अखबार थे वहाँ पे भी इनके बारे में न्यूज़ छपी थी कि इनके पास लैंड ही नहीं है, जो लोकल लोग थे वो इनको लैंड ही नहीं दे रहे हैं, और अनसक्सेसफुल रहा। स्टार्ट में इन्होंने बड़ी मार्केटिंग की, बड़े इवेंट्स किए, जिसकी वजह से इनको पैसे भी आए, प्रॉब्ली मोर देन 50 करोड़ ये लोग कह रहे हैं, आई डोंट हैव द कंक्रीट नॉलेज, लेकिन मोर देन 50 करोड़ ये लोग ले चुके हैं मार्केट से। लिबर्टी लैंड, जिसका जिक्र जब भी आता है तो मुझे छोटी सी खुशी इस बात की होती है कि अल्लाह ताला ने ये काम हमसे लिया और हमने मोटिवेट किया लोगों को कि रीफंड लें, अब सोसाइटी का कुछ नहीं बनना, एंड मैक्सिमम लोगों को रीफंड अल्हम्दुलिल्लाह मिला। मज़ीद अब अगर इसमें कोई फ़ाइल आपको कहता है लेने के लिए तो ना लीजिएगा। इनके जो कैश के प्लॉट्स हैं आई बिलीव अब बहुत सस्ते हैं, और लिबर्टी लैंड्स ने जब लोगों को रीफंड दिया, स्टार्ट में जब ये लोग आए तो बहुत मोटिवेटेड होके आए थे, कुछ करने के लिए आए थे, लोगों ने डिफरेंट इन्वेस्टमेंट्स अपनी डिफरेंट प्रोजेक्ट से निकाल के इसमें डाली थी, लेकिन अनफॉर्चुनेटली थिंग्स डिडंट गो अकॉर्डिंग टू प्लान और चीज़ें ख़राब हुई। मियाँ आमिर को दात इस बात की मैं देता हूँ कि उन्होंने डिसाइड किया कि मैं 100% रिफंड देता हूँ अपने क्लाइंट्स को, जो कि वो पिछले 1-1.5 साल से देते रहे थे। अब मेरी मैनेजमेंट से एक बहुत बड़ी दरख्वास्त ये है कि फ्रॉम द पास्ट 2-3 मंथ्स पीपल आर कॉन्टैक्टिंग मी कि उनको रिफंड के मुकम्मल पैसे नहीं मिल रहे। लेट्स सपोज करोड़ रुपए इन्वेस्ट किए थे, लिबर्टी लैंड्स वालों ने 4 चेक उनको दिए 25-25 लाख के, तो 3 चेक तो कैश हो चुका है, एक चेक नहीं हो रहा कैश। तो ये जहाँ तक, जब आप लोगों ने इतने लोगों को रिफंड दे दिया है और लोगों की बददुआओं से बच चुके हैं, अल्लाह ताला के अजाब से बच चुके हैं, तो चंद लोग जो रह चुके हैं,
میری آپ لوگوں سے درخواست ہے کہ اس کو بھی کیٹر کریں اینڈ ایڈریس آن دیٹ کہ یہ کیا ماجرا ہے۔ زیتون لائف سٹائل، لاہور میں بہت سارے ایسے پروجیکٹس ہیں جن سے مجھے دل سے نفرت ہوتی ہے، بذات خود ان کے آنرز یا ان کے اس سے نہیں، نام جب آتا ہے سامنے تو مجھے اس لیے برا لگتا ہے کہ یہ ان سوسائٹیز نے لوگوں کو بہت زیادہ نقصان دیا ہے۔ زیتون لائف سٹائل میں اگر کوئی بھی شخص آپ کے ایون رشتہ دار ہے، دیکھیں دس از ویری امپورٹنٹ، ایسے ٹائم پہ نا رشتہ دار بھی آپ لوگ کو دھوکہ دیتے ہیں۔ مجھے ایک شخص نے کانٹیکٹ کیا، وہ کہتے ہیں کہ اوورسیز پاکستانی تھا، کہ پاکستان میں میرا ایک ماموں کا بیٹا ہے، وہ مجھے کہہ رہا ہے کہ میرے پاس زیتون لائف سٹائل کی 2-3 فائلز ہیں، رائٹ ناؤ مجھے فائنینشیل کرائسس آئے ہوئے ہیں، تو یہ ایک اچھی چیز ہے، آپ مجھ سے لے لیں۔ اور وہ اوورسیز شخص ان سے وہ لینے والا تھا لیول پہ، جہاں پہ آپ کا زیتون لائف سٹائل کی جو فائل ہے وہ 80-90% مائنس میں ہے مارکیٹ میں۔ تو رشتہ دار بھی آپ کو اس طرح استعمال کریں گے تو جہاں پہ زیتون لائف سٹائل کا نام آئے بھاگیں آپ لوگ وہاں سے۔ النور آرچرڈ کا اسپیسیفکلی مرینا سپورٹ سٹی، مجھے ایسا لگتا ہے کہ اگلے 4 سے 5 سالوں میں بھی کوئی پروفٹ نہیں دے سکتا۔ اس کی کچھ وجوہات ہیں، ایک وجہ تو یہ ہے کہ وہاں پہ ایز سچ جو ڈیولپمنٹ ہونی چاہیے، کیونکہ جب سے یہ فائل مارکیٹ میں آئی ہے اور اب تک کوئی کنکریٹ ڈیولپمنٹ وہاں پہ نہیں ہو رہی۔ سیکنڈلی انہوں نے جو ڈیولپمنٹ چارجز لگائے ہیں ایکول یا مور دین دا کاسٹ آف لینڈ، تو جہاں پہ انویسٹرز کو کلائنٹس کو پروفٹ ہونا تھا، آج کے دن میں ان لوگوں نے آج سے 4 سال بعد کے ریٹ کی پرچیزنگ کی ہوئی ہے۔ لیٹ سپوز وہاں پہ آج سے 4 سال بعد 5 مرلہ 50 لاکھ کا ہونا تھا، تو کاسٹ آف لینڈ پلس ڈیولپمنٹ چارجز ملا کے انہوں نے آلموسٹ 40-50 لاکھ کا آج بائی کیا ہوا ہے، جس کی بنیاد پہ آئی بلیو آئی ہیو اے اسٹرانگ فیلنگ، اللہ کرے میں غلط ہو جاؤں کیونکہ لوگوں کی بہت ساری انویسٹمنٹ ہے، وہاں پہ پروفٹ نہیں گین ہو سکتا۔ سفاری گارڈن کی فائلز نہ پرچیز کریں، 3 to 4 5 ایئرز میں آپ کو پروفٹ جنریٹ کر کے نہیں دے سکتی۔ یس اگر آن گراؤنڈ پلاٹ آپ وہاں پہ لیتے ہیں، سستے مل رہے ہیں، اور مجھ سے وہ نام بھول گیا، ایک میجر روڈ بھی کنیکٹ ہونے والا ہے اس سائڈ پہ، تو اس کی وجہ سے آپ کا بحریہ بھی اوپر جائے گا، سفاری گارڈن بھی اوپر جائے گا، تھوڑا بہت سینٹرل پارک کو بھی فائدہ ہو سکتا ہے۔ اقبال گارڈن خود کشمکش میں ہے کہ کبھی ادھر مرج ہو رہا ہوتا ہے، کبھی ادھر مرج ہو رہا ہوتا ہے، تو ان کی جو اپ کمنگ نیو بکنگز ہیں، نیو فائلز ہیں، بہت سستے ریٹ ہیں، منتھلی انسٹالمنٹ تو شاید کسی میں 5 6 7 ہزار روپے منتھلی انسٹالمنٹ ہے، تو عام عوام کے لیے بہت اپیلنگ ہوتا ہے، ان کو بہت اٹریکٹیو لگتا ہے۔ لیکن اگر آپ لوگ کا یہ مائنڈ سیٹ ہے کہ ہم 3 4 5 ایئرز میں اس میں پروفٹ جنریٹ کر سکتے ہیں تو اٹس ناٹ گنا ہیپن۔ تھیم پارک یو مجھے بہت عجیب لگتا ہے اسپیسیفکلی تھیم پارک یو کا ذکر کر کے، کیونکہ یہ ایسی سوسائٹی ہے جس میں عام بندہ جو غریب بندہ ہے وہ پھنس رہا ہے۔ دیکھیں ڈی ایچ اے میں کسی کو نقصان ہو جائے، نقصان تو 1 روپے کا بھی، کیونکہ مرد بہت مشکل سے پیسہ کماتا ہے، ٹھیک ہے، مرد عورت دونوں، اگر ڈی ایچ اے میں نقصان ہو جاتے تو ہمارا ایک بلیف ہے کہ ڈی ایچ اے میں جس بندے نے انویسٹمنٹ کی ہوئی تھی تو 2 کروڑ بینک میں پڑے ہوئے تھے، چلو 50 60 لاکھ کا نقصان ہو گیا۔ تھیم پارکیو میں آپ کو 5 مرلہ 10 12 لاکھ کا مل رہا تھا۔ یہ وہ لوگ ہیں جو اپنے زیور بیچ کے، یہ وہ لوگ ہیں جو اپنے گھر کی چیزیں بیچ کے تھیم پارکیو میں پیسے لگا رہے تھے، اور آج سالوں گزر گئے ان کو زمین نہیں ملی، جن لوگوں کو ملی ہے کچھ لوگوں کو پانی کا مسئلہ ہے، بجلی کا مسئلہ ہے، کچھ لوگوں کی زمینوں پہ قبضہ ہو جاتا ہے۔ تو تھیم پارکیو سستی چیز ہے، ڈونٹ فال فار اٹ، پلیز نہ کیجیے گا انویسٹمنٹ، تھوڑا صبر کر لیں، تھوڑا اور پیسہ جمع کر لیں، اللہ تعالیٰ دے گا، اللہ تعالیٰ نے وعدہ کیا ہوا ہے ہر کسی سے، تو اللہ تعالیٰ آپ کو بھی دے گا، ہمیں بھی دے گا، تو آپ تھوڑے اور پیسے جمع کر کے کسی صحیح جگہ میں انویسٹمنٹ کر لیں۔ ڈیوائن گارڈنز ناٹ آپ کو پروفٹ نہیں دے سکتی۔ اب بات آتی ہے ان سوسائٹیز کی جس نے ایل ڈی اے نے صاف صاف بتا دیا کہ یہ اللیگل ہے۔ نمبر 1 پہ آتا ہے آپ کا حجویری ہومز، کامہا روڈ پہ ہے، ایل ڈی اے والوں نے بتا دیا اٹس اللیگل۔ عبداللہ پارک ہاؤسنگ اسکیم فیروز پور روڈ پہ آتا ہے، اللیگل۔ پرل گارڈن کانا کی طرف آتا ہے نیئر فیروز پور روڈ، اللیگل۔ مریم پارک نیئر فیروز پور روڈ، اچھا بہت سارے ایسی سوسائٹیز ہیں جو فیروز پور روڈ پہ آ رہی ہیں، چھوٹی چھوٹی سوسائٹیز ہیں، تو اگر آپ لوگ فیروز پور روڈ پہ کوئی چیز دیکھ رہے ہیں، آپ کا بجٹ ہے تو آپ سینٹرل پارک کی طرف جائیں۔ اگر آپ کا بجٹ توڑا ہے اور آپ انتظار کر سکتے ہیں 2 3 4 ایئرس، تو آپ ایل ڈی اے سٹی میں انویسٹمنٹ کر لیں، سستی چیز پہ نہ جائیں۔ ایلیٹ ولاز بیدیا روڈ، یہ مجھے جہاں تک یاد ہے 3 دن پہلے کسی نے مجھے اس کا پیمنٹ پلان شیئر کیا تھا کہ یہ اس میں انویسٹمنٹ کروں یا نہ کروں۔ اب یہ اتنی سوسائٹیز ہیں کہ ایل ڈی اے نے آئی بلیو کہ یہ لسٹ ابھی تک نامکمل ہے،
انکمپلیٹ لسٹ ہے یہ، لیکن میں آپ لوگوں سے ریکویسٹ کرتا ہوں جب بھی آپ چاہے اسلام آباد میں ہیں، لاہور میں، کہیں پہ بھی انویسٹمنٹ کرتے ہیں، مجھ جیسے شخص پہ بھی یقین نہ کریں، کیونکہ جو کیمرے کے سامنے ہے، یہ بہت بڑے بڑے فلاسفرز کہتے ہیں، بہت بڑے بڑے آرٹسٹ کہتے ہیں کہ کیمرے کے سامنے انسان کچھ اور ہوتا ہے، ریئل لائف میں انسان کچھ اور ہوتا ہے۔ آپ جو پیسہ کما رہے ہو وہ خود محنت سے خون پسینے کی کمائی آپ کی ہے، آپ اپنے بچوں کے لیے اور ان کے فیوچر کے لیے کمائی کر رہے ہوتے ہو۔ تو دیکھیں، ٹرسٹ کرنا ہے، میں مانتا ہوں کہ ٹرسٹ آپ نے کسی نہ کسی پہ تو کرنا ہے، لیکن اس ٹرسٹ کرنے سے پہلے اپنی ریسرچ کمپلیٹ کیجیے گا۔ اسلام بھی اس چیز کی اجازت دیتا ہے، اسلام بھی اسی چیز کا حکم دیتا ہے۔ آپ کو مزید کوئی بھی انفارمیشن چاہیے ریگارڈنگ اینی ریئل اسٹیٹ آف اسلام اور ڈیولپمنٹ ان لاہور، یو کین آلویز کانٹیکٹ می، آئی ایم مصدق الرحمان، جزاک اللہ۔